ਤੂੰ ਆਸ਼ਮ ਬਕਵਰ ਟਾਕ ਆਸ਼ਮ ਬਕਵਰ ਦਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦੀ ਕਿ ਆਸ਼ਮ ਮਨ ਅਸ ਕਰਨੀ ਅਸਸ ਮਾਰਾ ਪੂਰਾ ਆਲਾ ਕਰਨੇ ਲੋਬੂ ਮੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਅਸ ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਅਸ ਤਮਾਮ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਅਸ ਮਜ਼ਾ ਕਰਨੇ ਬਰ ਤੇ ਅਸ ਗੁਮਤ ਕੁਝ ਜਾਇ ਨਿਮੂਤ ਅਸ ਕੋਈ ਸੇ ਵਾਪਸ ਰੈਨਸ ਰਾਹੀ ਖੁਦਾ ਰਾਹੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਨਮ ਇਸ ਲੜਕਸ ਵਾਪਸ ਅਗਰ ਨਿਆ ਬਰ ਤੇ ਅਸ ਗੁਮਤ ਹੀ ਕੋਨ ਕਸ ਨਿਮੂਤ ਅਸ ਰਾਹੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਨਮ ਇਸ ਲੜਕਸ ਇਸ ਲੜਕਸ ਵਾਪਸ ਯਾਜ਼ਮ ਖਾਨ ਬੋਲ ਬਾਜ ਬੁ ਕਿਆ ਕਰ ਵਈ ਬਾਜ਼ ਮਰ ਪਾਣ ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਆਮ ਬ ਮਰ ਪਾਣ ਤੇ ਬੁ ਕਿਆ ਕਰ ਵਈ ਓ ਇਸ ਅਜ਼ਮਤ ਤੋ ਹਿਤਾ ਆ ਗਸੋ ਪੁਲਿਸ ਉਸ ਬੇ ਕੋਨ ਕੁਨੀ ਗਿਸ ਖੁਦਾ ਸੁਬ ਦਿਨੋ موسم بچہ تروہ وور بچہ تم ہکن امس واپس دھت اہس راہی خدا دین اہس بچس واپس حس کیونکہ ساری پریشان ونکن اہس دین بچس واپس حس تین دن پہلے سری نگر کے عیدگاہ علاقے میں شاہد شوکت مسنگ ہوئے ہیں شاہد شوکت اپنی شاپ سے باہر نکلا تھا روٹی بیچنے کے لیے انتظار میں تھے کہ شاہد شوکت واپس آئے گا لیکن شاہد شوکت واپس نہیں آئے شاہد شوکت کی عمر 14 سال بتائی جا رہی ہے اور شاہد شوکت اصل میں ضلع بڈگام کے ستھارن کے رہنے والے ہیں اور سری نگر کے عیدگاہ میں رہتے تھے لیکن تین دن پہلے شاہد شوکت گھر سے لاپتہ ہوئے ہیں لیکن گھر والے جو ہے سری نگر پریس کالونی میں آ جائے ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں کہ آخر کار شاہد شوکت کے ساتھ ایسا کیا ہوا کہ شاہد شوکت تین دن پہلے لاپتہ ہوئے ہیں کیا کچھ پورا معاملہ ہے یہ ذرا شاہد شوکت کے گھر والوں سے جاننے کی کوشش کریں گے شاہد شوکت کے والد صاحب میرے ساتھ موجود ہے اور شاہد شوکت کی پوری فیملی سری نگر پریس کالونی میں احتجاج کر رہی ہے کیا کچھ ان کی مانگ ہے ذرا ان سے جاننے کی کوشش کریں گے السلام علیکم میں شناو شوکت احمد شیخ بچوس بسان اصلی ستہار خاک بڈگام تو وہ کین سب پریزنٹلی بسان عیدگاہ سری نگر میں شتت کاندروان بچوس کاندر کم از کران میں گئی پتم دویا وریا پٹ کنو ہورا تو پٹ گئی میں اتی کاندر کم از کران تو یہ ایٹ کلاس پران حس نروارہ عیدگاہ ہائی سکول گورنمنٹ نروارہ سری نگر ون پران اس پران مگر بدقسمتی سی گوس بہ بیمار آج برو ساڑ ٹور رت گوس بہ بیمار تو ساڑھ ٹور رتو پہ یہ سکول ترت پتہ نسن اتنس مے ست میں ہیلپ کران اتنس دکانس پہ اس دکانس پہ تو ساڑھ ٹور رتو پہ شام ٹور بجے نیران یہ انان یہ وگرا دکاندار نش دکاندار نش وگرا ان خطر یم سات ساڑ ٹور گھی پانچن تائ اس واپس تو پانچ بج پہ اس پہ گری حس تو یم سات یہ کنویں دہ ساڑ ٹور درائی واپس تور وگرا ان خطر واپس آو نی پہ کہین حس ساڑھ شی بج درائی اس پہ ساڑھ شی درائی اس سارن خطر پہ مے دب یہ وچھا یہ کت گو یہ میچ وچان یا یہ کان چیز وچان یا یہ عیدگاہ پارک مز خاص کر تنس عیدگاہ پارک واریا بڑ تر مجھ لک تسان تو اس درائی تور پارک مز تور اہس دکاندار نش تور اہس تمام ہمساین تور اہس شاہد آن ات کہین حس لیکن یوت کال کہہ بجے حس کہن بجن تان چھ ثاران کہن بجن تان آو نی ات کہین حس کہہ بج گئی پولیس اسٹیشن نور باغ کور اہس تمن ست رابطہ تمو تہ دیت اخ راؤنڈ مگر ات آو نی کہین حس تمو دہ وچھو ثیر تام آس کن جائیں میچ وچان یا کہ یہ ای واپس مگر صبح تام تہ آو نی واپس کہین کہن بجن تان تہ وہم دہ پیاران کہ شاہد ما ای شاید واپس فون ما کر یا کی ما کر ای ما واپس یا رشتہ دار کنس ما آ ہیت واپس تو امہ سات یہ کہن بجے تا تہ آو واپس کہ کہہ بج گئی بی پولیس اسٹیشن نور باغ تو تمو کور ایف آئی آر امس لاچ پہ تم تاران اس تاران مگر ونیک تام ثور اہس آج تریم دہ شاہد آو نت کہین حس ٹوٹل نہین حس ہوں کنس پہ یہ شک کرت کیونکہ اہس تمام سی برادری مگر لڑائی وڑائی چھ کنس ست ذاتیات چھ کنس ست اگر وی امس ستنس نبر آس کان ذاتیات ہے کہ یا بند تھون تمام کشمیر کن روزن والن تمام کشمیر کس عوامس یہ گزارش کران نبر جمہ پہ یوتام اگر یہ کنس تمس سر کان ذاتیات آس ہے کہ سہ دس معافی حس اہس دی بچس واپس اگر بند تھوم سہ ترا امس یل یا کر سہ سان نمبرن ست رابطہ اس ست کر رابطہ تو ہوں تمس اگر سہ دار کنس کی یا کان تی چیز آس ہوں تمس سہ دت مگر یہ موسم بچہ یہ تروہ وور بچہ تم ہکن امس واپس دھت اہس راہی خدا دین اہس بچس واپس حس کیونکہ اس ساری پریشان ونکن اہس دین بچس واپس حس شکریہ لاسٹ کت حس تمس پن ماج کرم سہ دکانس پہ گمت حس تمس ٹوٹ روزمت اڑن کن سہس سی کنان حس پہ موج گمت وانس پہ ساڑھ ترے بجے ہو سوزمت حس سہ گھر دمت چھ ٹھیک بتہ تو بیے کر تائیں آرام یہ ٹوچہ ہن کن وی بہ یہ تو سہ گومت گھر تم موبائل پن تھوم چارجس لگت تو کھمت چھ بت ہن سران چھ کورمت چپنی ہن حس کھورن مز ترومت درامت بس پتہ نس چھ پیا تم سن وی کیا کر کیوں بچوس یہ خان بول بچہ دپان چھ کس کیوں
Ya zaten. Yazım khan bol baş bu kya karım vay baz mar paan agar ne ya am mar paan tel bu kya az karım vay öyse az imat tahi tanya gaso polisiz behekon kuni gist kada sab dino hemat dino rob rob hemat thayu inshallah mail so inshallah saas sahi salamat inshallah 8th jamaat ka talib ilm shahid shaukat mehz 14 saal iski umr hai ghar se lapata hue hai aur abhi family Srinagar press colony mein ye گوہار لگا رہی ہے کہ جہاں کہیں پہ بھی شاہد شوکت ہے جس کسی کے پاس بھی کوئی بھی ریزن ہو خدا کے لیے اس کو اپنے گھر واپس بھیجے یہ گھر والوں کی پکار ہے اور انتظامیہ سے گزارش کرتے ہیں کہ اس میں ہمیں مدد کریں تب جا کے ہم شاہد شوکت کو گھر واپس لائیں کیمرمین اقبال بشیر کے ساتھ میں عاقب ڈار جے کے نیوز پوائنٹ سٹریٹ